نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گرتے کو تھام لے سب. میں جو سر پر سجدہ ہوا کر تو زمین سے آنے لگی تیرا دل تو ہے سنم عاشق تجھے کیا ملے گا. کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی در بدر، غمِ عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر کہ بتا کے قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں تیری رہبری کا سوال ہے.